बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। स्कूल लीडर फेज़ 2 के बाज़ डिस्ट्रिक्ट के में घंटों का टाइम रह गया है और बाज़ का बनू डिस्ट्रिक्ट का तो लेट हो गया है। लेकिन एक सजेशन एक बार फिर रिपीट करूँगा कि स्कूल लीडर टेस्ट में एनालिटिकल स्किल के एमसीक्यूज़ फर्स्ट अटेम्प्ट में अटेम्प्ट नहीं करना। इसके 3 पैराग्राफ आते हैं और हर पैराग्राफ पे 3-3 एमसीक्यूज़ होते हैं, तो ये 9-10 एमसीक्यूज़ बन जाते हैं। उनको एट द एंड रखना, तमाम टेस्ट को हल करके उसके लिए आखिर में टाइम रखना। जितना भी ज़्यादा रख सकते हो वेल एंड गुड, लेकिन लास्ट में इसको अटेम्प्ट करना। फर्स्ट अटेम्प्ट में उसको रीड भी मत करना। अब यहाँ पे नाउन क्लास, एडजेक्टिव क्लास, एडवर्ब क्लास हर टेस्ट में आते हैं। इसका सिंपल और उर्दू में कंसेप्ट समझाता हूँ डियर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके जहन में ये होना चाहिए, जब भी क्लास की बात हो, एडजेक्टिव हो, एडवर्ब हो, ये बाद में आती है। आपको क्लास का पता होना चाहिए कि क्लास में सब्जेक्ट होता है और वर्ब, कम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट एंड वर्ब इस कॉल्ड क्लास। ये दो चीज़ें ना हो तो ये क्लास नहीं है, ये कुछ और है, फ्रेज़ है या कुछ भी है। तो नाउन क्लास किया होता है, नाउन क्लास सेंटेंस में एज अ सब्जेक्ट की जगह इस्तेमाल होता है, नाउन की जगह इस्तेमाल होता है। असलम इज़ ईटिंग, अब असलम के जगह आप एक क्लास लगाए। क्लास क्या होता है? वो सब्जेक्ट एंड वर्ब। असलम की जगह आप एक और सब्जेक्ट और वर्ब लगाए तो इसे आप नाउन क्लास कहते हैं। ये सेंटेंस में सब्जेक्ट की जगह भी आता है और ऑब्जेक्ट की जगह भी आता है। ये चीज़ जहन में आ गई कि नाउन क्लास देखें, असलम इज़ ईटिंग। अब असलम की जगह आप एक क्लास लाए, असलम की जगह एक क्लास लगा दे, तो ये क्या हो गया? नाउन क्लास हो गया। दूसरा मिसाल देता हूँ, असलम इज़ ईटिंग, असलम इज़ प्लेइंग ऑन बैट। ठीक है, असलम खेल रहा है बैट पर। अब बैट की जगह क्लास लगाए, क्लास क्या होता है? सब्जेक्ट एंड वर्ब, तो वो नाउन क्लास हो गया, क्योंकि यहाँ पे बैट क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट की जगह जो क्लास यूज़ होता है उसे नाउन क्लास कहते हैं। आपको क्लास का पता होना चाहिए कि क्लास क्या होता है। ठीक है, नाउन क्लास के एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। शी वाज सडन, वो खफा है। ठीक है, शी वाज सडन, देखो मैं बताता हूँ। शी वाज सडन फ्राम असलम, वो असलम से खफा है। अब असलम की जगह मैं क्लास लगाता हूँ। क्लास क्या होता है? सब्जेक्ट भी होता है और वर्ब भी होता है। शी वाज सडन, वो खफा है। बाई, किस चीज़ की वजह से खफा है? वहाँ तो हमने असलम लगाया, यहाँ पर एक और चीज़ लगाता हूँ। उस चीज़ पर खता है जो चीज़ उसने पढ़ा। ये दूसरा लाइन क्लास है। व्हाट शी हैड रीड, जो चीज़ उन्होंने पढ़ा वो उस पर खफा है। शी इज़ सडन, वो खफा है। फ्राम असलम, या शी इज, लेट सपोज शी वाज सडन बाई असलम, वो असलम से खफा है। ठीक है, असलम की वजह से खफा है। अब असलम की जगह मैं क्लास लगाता हूँ। असलम तो जस्ट एक नाउन है, जस्ट एक वर्ड है। क्लास क्या होगा? सब्जेक्ट भी होगा और वर्ब भी होगा। अब मैं असलम की जगह लगाता हूँ व्हाट शी हैड रीड, जो कुछ उसने पढ़ा वो उसकी वजह से खफा है। तो व्हाट शी हैड रीड असलम की जगह आया, असलम किया था, ऑब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट की जगह ये चीज़ आ गया व्हाट शी हैड रीड, तो ये क्या हो गया? नाउन क्लास। ये व्हाट शी हैड रीड नाउन क्लास है। मेरे ख्याल में डियर ये आसान है। अच्छा, एडजेक्टिव क्लास क्या होता है? नाउन, देखो नाउन या प्रोनाउन की वजाहत या इनके बारे में मालूमात देती है एडजेक्टिव क्लास। एडजेक्टिव क्लास अक्सर इन चीज़ों से स्टार्ट होता है, विच, दैट, हुज, हुम, हु। एक व्हेन का भी मैं आपको एडजेक्टिव क्लास का एग्जांपल दिखाऊंगा, लेकिन अक्सर इस चीज़ों से स्टार्ट होता है, विच, दैट, हुज, हुम, हु। अच्छा, वे आपको ये चीज़ें किस तरह याद रहेंगी? ये इस तरह याद रहेंगी कि ये अक्सर मलकियत ज़ाहिर करती है। एडजेक्टिव क्लास अक्सर मलकियत, अक्सर का मतलब 100% नहीं, 90% ये मलकियत ज़ाहिर करती, तो वो एडजेक्टिव क्लास होता है। अगर आपको बाकी समझ ना आए, कम से कम इतना समझ आ जाए कि जो क्लास, जो सब्जेक्ट और वर्ब कंबाइन है वो किसी चीज़, द कार विच आई हैड बॉट, मोटर कार जिसको मैंने ख़रीदा था, जिसने मैंने ख़रीदा, तो यहाँ पर मलकियत ज़ाहिर हो गई। तो विच आई बाट इज़ एडजेक्टिव क्लास। एडजेक्टिव क्लास के एग्जांपल देखें, दैट इज़ ग्रोन ऑर्गेनिकली इज़ एक्सपेंसिव। दैट इज़ ग्रोन ऑर्गेनिकली इज़ एक्सपेंसिव।
جو از ایکسپینسو دیٹ از گرون، جو چیز آرگینکلی اگایا گیا وہ کیا تھا؟ ایکسپینسو ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا وہ مہنگا ہے۔ اچھا، گرینڈ پاپا ریممبرز دی اولڈ ڈیز، گرینڈ پاپا ان دنوں کو یاد کرتا ہے وین دیئر واز نو ٹیلی ویژن، جب کوئی ٹیلی ویژن نہیں ہوتا تھا۔ اب دیکھو ڈیئر، وین دیئر واز نو ٹیلی ویژن، یہ کس چیز کی وضاحت کرتا ہے؟ وین دیئر واز نو ٹیلی ویژن، یہ پرانے دنوں کی وضاحت کرتا ہے۔ پرانے دن ناون ہے، پرانے دن ناون ہے، تو وین دیئر واز نو ٹیلی ویژن تو یہ پرانے دنوں کی وضاحت کرتا ہے، تو وین دیئر واز نو ٹیلی ویژن یہ ایڈجیکٹیو کلاز ہے۔ دی بکس، وہ کتابیں، دیٹ وار بوروڈ فرام کلاس مسٹ بی ریٹرنڈ، تو دیکھیں یہ سیکنڈ لائن جو ہے دیٹ وار بوروڈ فرام دی کلاس مسٹ بی ریٹرن، جو کتابیں کلاس سے ادھار لی گئی تھی اس کو واپس کرنی چاہیے۔ تو یہ لائن، نیچے لائن بکس کی ایکسپلینیشن کرتی ہے، بکس کے معنی میں اضافہ کرتی ہے، تو دیٹ وار بوروڈ فرام کلاس مسٹ بی رینیوڈ، تو یہ ایڈجیکٹیو کلاز ہے۔ گرینڈ پاپا ریممبر دی اولڈ ڈیز وین دیئر واز نو ٹیلی ویژن، تو یہاں پہ اولڈ ڈیز کی ڈیفینیشن کی گئی ہے۔ پلانٹس دیٹ از گرون، یہ ون والا اس طرح ہے، پلانٹ دیٹ از گرون آرگینکلی، جس کو آرگینکلی اگایا گیا، از ایکسپینسو، یا فروٹ دیٹ از گرون آرگینکلی از ایکسپینسو، تو دیٹ از گرون آرگینکلی ایڈجیکٹیو کلاز ہے کیونکہ یہ فروٹس کی وضاحت کرتا ہے۔ دی کار آئی باٹ، دی کار وچ آئی باٹ، جس کو میں نے خریدا، تو یہاں پر وچ آئی باٹ کیا ہے؟ ایڈجیکٹیو کلاز ہے کیونکہ یہ کس چیز کی معنی میں اضافہ کرتا ہے؟ کار کی معنی میں اضافہ کرتا ہے، ٹھیک ہے ڈیئر۔ تو بہت سمپل ہے، اپنے ساتھ اگر لکھ لے تو بندے کو ایک پیج پر آ جاتی ہے۔ یہ تمام چیزیں جب ایک پیج پر آ جائے تو پھر بندہ کمپیریزن کر سکتا ہے اور فرق معلوم کر سکتا ہے۔ ایڈورب کلاس کیا ہوتا ہے؟ وہ گرا، لیٹ سپوز وہ گرا، تیز گرا یا سلو گرا، وہ دوڑا، تیز دوڑا یا سلو دوڑا، تو دوڑا، گرنا یہ ورب ہے، یہ کام کرنے کو کہتے ہیں، تو اس کے معنی میں اضافے کو ایڈورب کہتے ہیں یا ایڈورب کلاز، ٹھیک ہے۔ وہ تیز گرا، تو تیز یہاں پر ایڈورب ہے۔ اب تیز کے ساتھ سبجیکٹ لگائے تو ایڈورب کلاز ہو گیا۔ ہی فیل، شی فیل سلولی، یا شی فیل ود گریٹ شاک، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ گریٹ شاک نے کس چیز کے معنی میں اضافہ کیا؟ اس کے گرنے میں، تو یہاں پہ گریٹ شاک ایڈورب ہے۔ اب ایڈورب کلاز جب جو چیز ایڈورب کی جگہ لیتا ہے وہ ایڈورب کلاز ہوتا ہے، تو یہ ورب یا ایڈجیکٹیو کے معنی میں اضافہ کرتا ہے۔ اس کی ایک اور نشانی جو اہم نشانی ہے، ایڈورب کلاس کا پورا معنی اکیلے نہیں نکلتا، تو یہ چیز ایڈورب کلاس ہوتا ہے۔ دیکھیں یہاں پہ دیٹ وار بوروڈ فرام کلاس مسٹ بی ریٹرنڈ، ٹھیک ہے، جو کلاس سے ادھار لیے گئے تھے اس چیز کو واپس کر لے۔ وین دیئر واز نو ٹیلی ویژن، جب کوئی ٹیلی ویژن نہیں ہوتے تھے، تو اس کا مطلب تھوڑا بہت سمجھ آ جاتا ہے، لیکن ایڈورب کلاس کا اکیلے کوئی سمجھ نہیں آتا۔ ایڈجیکٹیو کلاس میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہو، ہوم، ہوز، دیٹ، وچ سے سٹارٹ ہوتے ہیں۔ ایڈورب کلاس کہاں، کیسے، کیوں، کب، اس بات کی جواب دیتی ہے۔ ایڈورب کلاس ویئر، ہو، ہاؤ، وائی، وین کا جواب دیتی ہے۔ ایڈجیکٹیو کلاس وچ کس چیز کی سے سٹارٹ ہوتی ہے؟ یہ ان چیزوں سے سٹارٹ ہوتی ہے، ہو، ہوم، ہوز، دیٹ، وچ، یہ اس سے سٹارٹ ہوتی ہے، اور ایڈورب کلاس ان چیزوں کا جواب دیتی ہے۔ وہ کہاں تھی، وہ کہاں تھا، شی واز ان ہاسپٹل، دی پیشنٹ، ہاؤ، وہ کیسا تھا، اس کا جواب، اس نے کب ایسا کیا، ان چیزوں کا جواب ایڈورب کلاس دیتی ہے۔ ڈیپینڈنٹ کلاس وہ ہوتا ہے جو اکیلے پورا مطلب نہیں دیتا۔ اب ایڈورب کلاس کی آپ تھوڑے ایگزامپل دیکھیں، ڈیئر ایڈورب کلاس کے ایگزامپل دیکھیں۔ دی ڈاگ سٹارٹڈ چیسنگ مائی کار، کتوں نے میرے موٹر کار کی چیسنگ سٹارٹ کی، ونس دے سا اٹ ٹرن دی کارن،
کب سٹارٹ کی when کا جواب دے رہا ہے once they saw it turn the corner. جب انہوں نے دیکھا کہ موٹر کار نے ٹرن کی تب یہ when کا جواب دیتی ہے. یہ نیچے جو once they saw it turn the corner یہ ایڈورب کلاس ہے اور when کا جواب دیتی ہے کب کا جواب دیتی ہے. since you have apologized you will not be punished. آپ کو سزا نہیں دی جائیں گی. since you have apologized کیونکہ آپ کو سزا نہیں دی جائے گی جب تک آپ معافی مانگتے ہو آپ معافی مانگتے ہیں. تو یہاں پہ ہاؤ کا جواب دیتے ہیں. ہاؤ کا جواب ملا ہے کہ آپ کو کس طرح سزا ملے گی. ٹھیک ہے, آپ کو سزا تب ملے گی جب آپ معافی نہیں مانگتے. آپ کو سزا نہیں ملیں گی جب آپ معافی مانگتے ہیں. یو کین بائی آپ خرید سکتے ہو. وین ایور یو لائک یہاں پر ویئر کا جواب ہے. آپ خرید سکتے ہو جہاں بھی آپ چاہو. وین ایور یو لائک جہاں آپ چاہو آپ وہاں پہ جہاں پہ آپ پسند کرتے ہو آپ وہاں پہ خرید سکتے ہو. تو یہاں پہ ویئر کی وہ ہے ایکسپلینیشن ہے کہ کہاں پہ آپ خرید سکتے ہو. تو ڈیئر آئی ول ریکمینڈ کہ ان 3 چیزوں کو ایک پیج پہ لکھے تو آپ ایک دوسرے کے ساتھ کمپیئر بھی کر سکو گے اور ایک دوسرے کے سے اس کا فرق بھی سمجھ سکو گے. ٹھیک ہے, تھینکس فار واچنگ. اور یہ بہت امپارٹنٹ ٹرمز ہیں کمنگ جو بھی ٹیسٹ ہے. یہ انگلش گرامر تو یونیورسل ٹروتھ ہے, آپ کو ایکسیپٹ کرنے ہوں گے.